بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج بات ہو رہی ہے چہرے کے غیر ضروری بالوں کے مسئلے کے اوپر. بہت سی خواتین جو سی ہیں اس مسئلے کے اندر پریشان ہیں، یا وہ چاہتی ہیں کہ ہمارا یہ مسئلہ حل ہو جائے. تو آج جو میں آپ کو ایک صورت آپ کو بتاؤں گی، یعنی صورت کا ذکر آپ کو بس بتاؤں گی، وہ آپ کیجئے گا تو انشاءاللہ آپ کے چہرے کے تمام بال جو ہیں ختم ہو جائیں گے. جب ایک فریادی اپنے رب کی درگاہ میں، یعنی کہ اللہ پاک کے دربار میں پیش ہوتا ہے اپنی فریاد لے کر، تو اس کی فریاد ضرور سنی جاتی ہے. تو آپ ضرور یہ ذکر کریں، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. المالک القدوس السلام پڑھ کے آپ نے اپنے چہرے کے اوپر، اپنے ہاتھوں کے اوپر، اپنے پورے جسم کے اوپر ہاتھ پھیر دیں. یقین مانیں کہ اگر آپ کو موٹاپا بھی ہے نا، تو آپ کا موٹاپا بھی ختم ہو جائے گا. اگر آپ کا رنگ کالا ہے، جس مقصد کو ذہن میں رکھ کے آپ یہ عمل کرو گے، انشاءاللہ وہ مقصد آپ کا حل ہو جائے گا. یہ میں نے غیر ضروری بالوں کے لیے بتایا ہے کہ اگر بازوؤں کے اوپر بال ہیں، تو اگر چہرے کے اوپر بال ہیں، تو اپنے رب سے فریاد کریں کہ اللہ پاک، یہ میرا ضمیر نہیں مانتا کہ ان کو اتاروں، اکھیڑوں، میں ان سے جان چھڑا دوں، کہ آپ کی رحمتوں سے، آپ کی برکتوں سے میں چاہتی ہوں کہ یہ چیز مجھ سے دور ہو جائے اور میں اس مشکل سے نکل آؤں. یقین مانیں ایک ہفتہ یا دو ہفتے کے اندر آپ قدرتی طور پہ اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کے اوپر نازک. توکل مضبوط رکھیں. جو لوگ توکل مضبوط نہیں رکھتے، تو پھر یقین مانیں کہ وہ کام نہیں کرتا. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، یہ کر کے دیکھیں، پھر آپ مجھے بتائیے گا. اللہ حافظ.